अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम का धरना तो सुप्रीम कोर्ट के बाहर ख़त्म हो गया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के बाहर ओवरऑल टेम्परेचर जो था वो क्या था, क्योंकि मैं तो सारा दिन था पार्लियामेंट हाउस में। हालांकि साथ में है पार्लियामेंट हाउस की और सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग साथ में है। दोपहर को मैं गया था, वक्फा हुआ था, क्योंकि कौमी असम्बली का इजलास था, वो मैंने कवर किया। मेरी ड्यूटी वहाँ पे थी, मेरे दीगर जो साथी हैं और साथी हैं दो चार, उनकी धरने में थी ड्यूटी। इस तरह मिल बांट के तकसीम करके कवरेज की जाती है। तो कौमी असम्बली ख़त्म हुई तो वक्फा हुआ तो मैं बाहर आया। गर्मी भी शदीद थी, मैंने सोचा कि वीलाग करूं, लेकिन मैंने फिर वीलाग इसीलिए नहीं किया। मैंने कहा चलो, चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ कौमी असम्बली ने एक तहरीक मंजूर की है कि चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ जो है रेफरेंस भेजा जाए। उस रेफरेंस पे मैंने पहले कर लिया। मैंने कहा शाम को फिर मैं कर लूँगा, लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था कि शाम को कोई ख़त्म हो जाएगा। जब इजलास ख़त्म हुआ कौमी असम्बली का तो मैं बाहर गया तो मौलाना की तकरीर चल रही थी मगरिब के बाद, मौलाना फजल रहमान साहब की। और फिर तैयब मिल गए। तैयब ने वहाँ पर वीलाग किए लोगों से, जो कारकुनान हैं पीडीएम के, जेयूआई के, उनके साथ तैयब ने बड़ी बातें की हैं। जज्बात, टेम्परेचर तैयब ने अंदर का भी देखा है, सुप्रीम कोर्ट का, क्योंकि समाअत भी हुई थी, तैयब मौजूद थे। बाहर का भी देखा है, तो इसलिए मैंने ज़रूर समझा कि तैयब से हाल अहवाल हम करें। मैं तो वीलाग लाइव नहीं कर सका वहाँ से। तैयब, पहले बाहर का टेम्परेचर बताएं कि बाहर क्या माहौल था, आज आपने क्या देखा? बड़ा अरसा हो गया है मुझे पॉलिटिकल जो भी डिमॉन्स्ट्रेशंस होते हैं, पॉलिटिकल सेट इन होते हैं, धरने मुजाहरे, इनको कवर करते हुए। लेकिन आज का जो मैंने देखा ना, जो पीडीएम के कारकुन आए हुए थे और उनमें अक्सरियत जो है वो जेयूआई की थी। मौलाना फजल रहमान के जो फॉलोअर्स थे वो बहुत ज़्यादा तादाद में मौजूद थे। तो मैंने कहा चिट चैट करता हूँ, इनसे बात करता हूँ, गपशप करता हूँ। तो मैं वाकई विरता हैरत आप कहें, हैरानगी कहें कि उनके, पहली बात तो उनके शऊर पे, कि पॉलिटिकल लोग थे और साथ मजहबी लोग और पॉलिटिकल, तो उनका जो शऊर था ना, जो वो कमाल का था, मुझे बड़ा हैरान किया। और फिर दूसरी बात, फुल्ली चार्ज्ड थे, यानी कि ऐसा उनका टेम्पो बना हुआ था ना। तो इवन के मुझे डिस्कशंस के दौरान उन्होंने कहा भी सही कि हमारे हाथ हमारे कैद ने बांध दिए हैं, मौलाना फजल रहमान ने हमारे हाथ बांध दिए हैं। अगर हमारे हाथ बंधे हुए ना होते ना तो फिर बंदियाल बंदा होता। तो हाँ बिल्कुल, तो उन्होंने कहा फिर बंदियाल बंदा होता। और मैंने मतलब जिंदगी में ऐसा फुली चार्ज्ड मजमा नहीं देखा जिसको शायद कंट्रोल करना जो है ना, वो वाकई उनकी क़यादत को जो है वो सेरा जाता है कि जिस तरीके से उन्होंने कंट्रोल किया। क्योंकि ऑलरेडी जो कुछ हो रहा है हमारे इस मुल्क में वो तो सबके सामने है। और फिर ये जो पीडीएम के वर्कर्स और फिर जेयूआई के जो वर्कर्स हैं, उनको तो शुरू दिन से पता है कि किस तरीके से एक इमरान खान को बंदियाल ने 2018 से सादिक अमीन न सिर्फ बनाया, बल्कि 2018 से लेकर अब 2023 तक मुसलसल उसकी जो सहूलतकारी है, वो एक सियासी कारकुन जो है वो शायद मुझसे और आपसे ज़्यादा बेहतर जानता हो। जो थड़ों पे बैठते हैं लोग, ये वही लोग थे ना जो चाय के खोखों पे बैठे होते हैं, जो आम पब्लिक प्लेसेस में बैठ के एक दूसरे से ये पॉलिटिकल डिस्कशन कर रहे होते हैं, ये बिल्कुल वही लोग थे। यानी कि हम रिपोर्टिंग डेली बेसिस के पे करते हैं, लेकिन उनके जो तज्ज़िये, उनकी जो तबसरे, उनकी जो बातें थी वो बहुत हैरान कुन थी। सबसे बड़ी बात कि वो जो उनका चार्ज था वो वाकई, मैंने कहा कि पीडीएम की क़यादत को ये सेरा जाता है कि उन्होंने कंट्रोल जिस तरीके से किया। आप बता रहे थे कि एक मर्तबा तो आप भी डर गए थे, कोई आपकी तरफ भी मूव किया था कारकुनों ने? बिल्कुल, मुझे तो खौफ आ गया क्योंकि मैं खुद व्लॉग कर रहा था, लेकिन अब मैं जर्नलिस्ट हूँ तो मैं बोल टीवी के लिए काम करता हूँ, ये उन सबको तो उसमें से किसी ने मुझे बोल टीवी पे देखा होगा। अब बोल का जो नरेटिव है वो भी अलग नरेटिव है ना, टोटल पीडीएम से अलग नरेटिव है। अब उनको तो नहीं पता कि भाई हम जर्नलिस्ट हैं, हम क्या रिपोर्ट करते हैं, किस तरीके से करते हैं। वो मुझे बोल वाला समझ गए ना,
اب میں ویلاگ کر رہا تھا اپنے یوٹیوب چینل کے لیے، تو وہ مجھے بول والا سمجھ کے تو وہ سارے میری طرف آئے اور انہوں نے کہا آپ تو بول سے ہو، یہ طیب بلوچ ہے، یہ بول سے ہے۔ میں نے کہا دیکھیں میں بول سے ضرور ہوں، لیکن یہاں پہ میں اپنے یوٹیوب کے لیے ویلاگ کر رہا ہوں، تو آپ طیب بلوچ میرا اس پہ ویلاگ پہ چلے جائیں، وہاں پہ تو میں نے کہا آپ کی لائن ہے، پی ڈی ایم کی لائن ہے، یا اس طریقے سے جو میں سمجھتا ہوں بہتر، تو وہ میں نے کہا، لیکن میں نے کہا جو بول کا نریٹو ہے وہ ان کا اپنا نریٹو ہے، میں اس سے تو وہ نہیں کرتا۔ تو میں نے جس طریقے سے زیادہ جان چھڑائی نا، بچ گئے۔ بچہ کیسے، یہ بڑی اچنبے کی بات ہے، بڑی انوکھی بات ہے۔ میں اصل میں جہاں سے شاید ان کو شک بھی پڑا، میں یہ کہہ رہا تھا کہ سپریم کورٹ کی طرف اشارہ کر کے کہ یہ جو سپریم کورٹ ہے یہ عوام کی سپریم کورٹ ہے، اور اسی عوام کی سپریم کورٹ ہے جو یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، ان کو اس سپریم کورٹ پہ اعتماد تھا، ٹرسٹ تھا۔ اب وہ ٹرسٹ جو ہے وہ سہولت کاری کی وجہ سے بریچ ہوا ہے، تو وہ یہ چار جو تھے وہ کہتے کہاں یہ عوام کی ہے، یہ تو بندیال کی سپریم کورٹ ہے۔ تو اب یوں میں نے کہا ہے تو عوام کی، بندیال کی تو نہیں ہے، بندیال نے تو چلے جانا ہے۔ تو یہاں پہ انہوں نے کہا نہیں یہ بول کا ہے اور وہ سارا کچھ۔ پھر میں نے کہا اب جان خلاصی کیسے کی جائے، تو بعد میں نے کہا دیکھیں میں نے کہا آپ کے جو لیڈر ہیں پی ڈی ایم کے جو سربراہ ہیں مولانا فضل الرحمان، انہوں نے کہا، میں نے کہا اس سپریم کورٹ کے بارے میں کہا ہے کہ یہ سپریم کورٹ جو ہے وہ مادر آف لا ہے، مادر ان لا نہیں ہے، یعنی کہ یہ ساسو ماں کی سپریم کورٹ نہیں ہے۔ تو میں نے کہا آپ یہاں جس وجہ سے آئے ہیں کہ آپ نے اس سپریم کورٹ کو ساسو ماں کے قبضے سے، ساسو ماں کے قبضے سے آپ نے اس سپریم کورٹ کی جان چھڑانی ہے۔ تو وہ پھر یہاں پہ خوش ہوئے، پھر وہ میرے ساتھ اتنا وہ جو فرینڈلی ہو گئے کہ وہ پھر نعرے بھی لگانے لگ گئے، اور ساتھ میرا مائک جو ہے وہ اپنے ہاتھ میں لے کے تو اپنی جو ہے نا بات بھی میرے ویلاگ کے ذریعے انہوں نے پہنچائی۔ یہ بتائیں کہ یہ جو ایک دن کا دھرنا ہوا، آپ کا تجزیہ کیا ہے کہ اس کے کیا اثرات پڑیں گے بندیال اور ہم خیال اور عمران دار ججز کی صحت پہ؟ اس کا کوئی اثر پڑے گا یا بس احتجاج ہوا بس بات ختم؟ اثر تو ہم نے دیکھا جو پڑا ہے، اثر تو واقعی پڑا ہے۔ اب اندر کوئی ٹیمپریچر تھا؟ اندر ٹیمپریچر جو ہے وہ بالکل بیٹھے ہوئے تھے۔ آج جو سماعت ہوئی وہ سماعت میں نے تو تھم نے پچھلا جو کیا ہے میں نے کہا تو وہ تو لیٹ گئے۔ بالکل آپ نے ٹھیک کہا، ایون کہ میں نے بھی یہی کہا کہ مولانا کے آتے ہی بندیال بھاگ گیا۔ ٹھیک ہے، اب وہ بھاگا کیسے؟ بات یہ ہے کہ کیونکہ آج بڑا نرم تھا، آج بڑا کہ سخت ہم کوئی فیصلہ نہیں دیں گے، یہ جو منافق شخص ہوتا ہے نا اس کی نشانی ہوتی ہے، جب چیزیں سر پہ ہوتی ہیں تو وہ انتہائی کچھ اور ہو جاتا ہے، اور بعد میں جب چیزیں سر پہ نہیں ہوتی تو وہ کچھ اور اپنے تیور دکھاتا ہے۔ ٹھیک ہے نا، گرگٹ کی طرح رنگ بدلنے والے یہ لوگ ہیں، تو ان کے ہمیں کسی چیز کا ایمان ہم اس پہ کسی چیز کا ٹرسٹ نہیں کر سکتے۔ یہ کبھی بھی ڈس سکتے ہیں، جن کی فطرت ہی ڈسنا ہو، جو آئین کو ڈس رہے ہوں، جو قانون کو ڈس رہے ہوں۔ اثر کیا پڑے گا؟ اثر تو پڑ گیا۔ اثر کیا پڑ گیا کہ میں آپ کو بتاؤں، پہلی بات کہ سپریم کورٹ میں جس طریقے سے آج بڑی سختی سی کوئی انٹر نہیں ہو رہا تھا، اچھا وہ ڈر تھا، وہ ایک خوف تھا، خوف کی فضا جو ہے وہ آج ججز کے اوپر بھی اور ان کے اوپر بھی ایک خوف طاری دوسرے دروازے سے نکلے ہیں۔ اچھا پھر جب پی ڈی ایم کا یہ مولانا فضل الرحمان کا کنٹینر بالکل این ججز کی جو انٹری ہے یا ایگزٹ ہے اس کے گیٹ کے اوپر لگا، تو ان کے پاس راستہ نہیں تھا کہ ہم کیسے باہر جائیں، تو وہ ایک الٹرنیٹ راستہ اگرچہ ہے، تو وہ پھر انہوں نے الٹرنیٹ راستہ استعمال کرتے ہوئے پی ایم سیکریٹریٹ اور وہ آگے چلے گئے اور ججز اس راستے سے انہوں نے ایگزٹ کیا۔ یہ تو مطلب ایک چیز ہے۔ دوسرا، جب سماعت شروع ہوئی، یہ پنجاب کے انتخابات سے متعلق الیکشن کمیشن نے ثانی درخواست دائر کی ہوئی تھی، 14 مئی کو انتخابات کا حکم تھا، وہ گزر گیا، تو نظر ثانی الیکشن تو ہوئے نہیں، الیکشن کیسے ہوتے ہیں، ان کے فیصلے پہ کون امپلیمنٹ کرتا، وہ تو قابل عمل ہی نہیں تھا۔ تو اس کے بعد جب یہ سماعت کرنے بیٹھے تو مائک سے جو باہر پی ڈی ایم کی جانب سے وہ دھرنا اور وہ سارا کچھ تھا، تو مائک سے براہ راست آوازیں آ رہی تھی، بندیال کتا ہے، اس ٹائپ کی بھی آوازیں سنائی دے رہی تھی، لیکن مین جو آواز تھی وہ مولانا آ رہا ہے، مولانا آ رہا ہے، یہ کورٹ روم نمبر 1 کے اندر سنائی دے رہا تھا کہ مولانا آ رہا ہے۔ وہ جو ان کے ترانے تھے، جو چیزیں بج رہی تھی، تو وہ مولانا آ رہا ہے سپریم کورٹ کے ججز بھی سن رہے تھے، وہاں پہ بیٹھے ہوئے صحافی بھی سن رہے تھے، جو بھی وکلا بھی تھے وہ یہ سن رہے تھے، اور ان کو آئیڈیا ہو رہا تھا کہ جو لاؤڈ سپیکر پہ جو چیزیں بج رہی ہیں وہ کورٹ روم میں سنائی دے رہی تھی، جو تقاریر چل رہی تھی جس طریقے سے، تو وہ بھی ایک ان کے اوپر سازر خوف تھا۔ اچھا پھر اسی وجہ سے جو 2 جج اور تھے چیف جسٹس کے ساتھ، اعجاز الاحسن اور منیب اختر، وہ تو آج کی طرح
پہلے کی طرح ایک لفظ بھی نہیں بولے. بندیال بولتا رہا. اب وہ معاملہ تھا اس کا نظر ثانی کا، اس کی بجائے وہ آ گیا کہ دیکھیں جی یہ ملک میں کیا ہو رہا ہے، اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے، ہم امن چاہتے ہیں. بات یہ ساری چیزیں بھی کی کہ ہم چاہتے ہیں پولیٹیکل ڈائلاگ شروع ہوں، آئینی ذمہ داری ہر کوئی نبھائے. ایک بات جس نے مجھے بڑا ووٹ کیا، میں آپ یہ ویورز کو، آپ کے ویورز کو بتانا چاہتا ہوں، کہتا ہے جی وہ ہائی مورل گراؤنڈز ہونی چاہیے سیاستدانوں کی اور ان سب کی. ٹھیک ہے، تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کی ہائی مورل گراؤنڈز میں تلقین کرتا ہوں، ہائی مورل گراؤنڈز ہونی چاہیے. اور اپنے لچن تو دیکھ نہیں رہے. ابھی اپنے لچن، جب میں نے باہر جا کے لوگوں سے بات کرنے کی بات کی کوشش کی تو میں نے کہا یہ بندیال نے تو یہ کہا ہے کہ ہائی مورل گراؤنڈز ہونے چاہیے. انہوں نے کہا کون سی ہائی مورل گراؤنڈز؟ یہ ہمیں سکھائے گا ہائی مورل گراؤنڈز کیا ہے؟ یہ ہمیں سکھائے گا کہ اعلیٰ اخلاقی اقدار کیا ہے؟ انہوں نے کہا اعلیٰ اخلاقی اقدار کا تو جنازہ یہاں سے نکل چکا ہے. کہتا ہے جب ساسو ماں کے کہنے کے اوپر فیصلے ہوتے ہیں تو پھر وہ کہاں سے اعلیٰ اخلاقی اقدار آ گئی؟ جب ساسو ماں بیٹھ کے چیزوں کو ڈکٹیٹ. میں تو ویلاگو میں یہ بولتا رہا ہوں کہ یہ عمران خان کی طرح ہے، کہتا کچھ ہے کرتا کچھ ہے، اور دوسرا آئین کی وائلیشن خود کرتا ہے اور پھر آئین کا سبق دیتا ہے پابندی کا. بالکل وائلیشن بھی خود کر رہا ہوتا ہے، جو کچھ خود کر رہے ہوتے ہیں غلط اور دوسروں کو منع کر رہے ہوتے ہیں. جس چیز کی تلقین کر رہے ہوتے ہیں نا بالکل اس کے الٹ کر رہے ہوتے ہیں. یہی عمران کا وتیرہ ہے، یہی اس کے فالوورز کا وتیرہ ہے. جیسے عمران ویسے بندیال. ٹھیک ہے، فالوور ایک جیسے. وہ تو پی ٹی آئی کے ورکر بنے بیٹھے ہیں، ورکر سے بھی بڑھ کے. ورکر سے بڑھ کے. ٹھیک ہے نا، وہ مطلب دیکھ لینا عمران خان نے جس چیزوں میں وہ مانگی ہی نہیں تھی ضمانتیں، اس میں بھی ضمانتیں دے دی گئی. چلا گیا 23 تک معاملہ، مولانا نے دھرنا بھی ختم کر دیا، تو 23 کو کیا توقع کی جا رہی ہے؟ دیکھیں اس میں آج ایک بات تو کہہ دی بندیال نے، لیکن بات وہی ہے جو کرتا ہے وہ کہتا، وہ جو کہتا ہے وہ کرتا اس کے برخلاف ہے. آج اس نے کہہ دیا کہ جی پولرائزیشن، تقسیم معاشرے میں اتنی سرایت کر گئی ہے کہ اب اگر ہم نے الیکشن کا حکم دیا تھا، اب اگر اس الیکشن کے ہمارے حکم کے مطابق الیکشن ہو بھی جائے تو نتائج کون تسلیم کرے گا؟ یہی بات تو پی ڈی ایم شروع دن سے کر رہی ہے کہ وہ بندیال کو کہہ رہی ہے کہ خدا کا خوف کر، تو ہوتا کون ہے شیڈول دینے والا؟ جس کا کام اسی کو ساجے، تیرا کام ہی نہیں ہے، تو نے شیڈول دے کے الیکشن کوئی متنازع بنا دیا. اب اگر سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق الیکشن ہو بھی جاتے تو کون رزلٹ مانتا؟ یہ ویسے اصولی طور پر یہ جو دنگا فساد ہوا، جو فوجی تنصیبات پر حملے ہوئے، جی ایچ کیو پہ حملہ ہوا، یہ جتنا بھی نقصان ہوا ہے، یہ ویسے انڈائریکٹلی بندیال کے گلے میں پڑنا چاہیے کہ بھائی آپ نہ کرتے عمران خان کو رہا، اور یہ آپ عمران خان مذمت نہیں کر رہا اس کی، آپ اس بندے کو اتنا دفاع کر رہے ہیں بالکل، جس نے اتنا نقصان کرایا، اس کے باوجود آپ اس کی ضمانت لے رہے ہیں. بات یہ ہے، یہ بھی تو اس میں ملوث ہونا چاہیے. بات یہ ہے کہ مقدمہ تو ہونا چاہیے. عمران خان اور اس کی سیاست تو کب کی ڈمپ ہو چکی. اب اگر وہ تھوڑا بہت اس میں رمق باقی ہے، زندہ ہے سیاسی طور پہ، تو اس میں تو انہی کی وجہ سے زندہ ہے نا. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ اگر اس ٹائم 2 نمبری نہ کرتے تو پنجاب میں حکومت عمران کا نہیں تھا، انہوں نے زبردستی حکومت بنا کے دیا جس میں پی ڈی ایم نے بائیکاٹ کیا تھا. پھر اس سے ہوتے ہوئے عمران خان کے خلاف جو بھی کیس بنتا ہے اس کو فکس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، یہ اس میں جا کے ایکسٹرا ریلیف دے دیتے ہیں یہ جو عمران خان. تو اسی وجہ سے عمران خان جو ہمیں سکرین کے ٹی وی چینلوں پہ جو بھاشن دیتا ہوا ملتا ہے، اس میں انہی کی وجہ ہے. جو آپ نے کہا قصور ہوا، براہ راست قصور انہی کا. آج میں ایک بات سوچ رہا تھا، عمران خان کہہ رہا ہے ٹی وی پہ، آج بھی اس کا خطاب تھا، وہ کہہ رہا ہے کہ میں اپنے خون کے آخری قطرے تک حقیقی آزادی کی جنگ لڑوں گا. بات جھوٹا ہے نا. بات یہ ہے کہ چلو عمران خان تو لڑے گا یا لڑ رہا ہے، وہ تو اپنے طور پہ جو بھی اس کا مائنڈ ہے، جو بھی اس کی ذہن ہے، حقیقی آزادی جس کو کہتا ہے. تو یہ ججز، ان کو اگر حقیقی آزادی چاہیے تو یہ استعفیٰ دے کے اس کو جوائن کیوں نہیں کرتے؟ تنخواہ آپ کی اور میرے ٹیکس کے پیسوں سے لے رہے ہیں، اور سہولت کاری اس حقیقی آزادی والے کی کر رہے ہیں. اور بھائی زیادہ تمہیں شوق ہے حقیقی آزادی کے لیڈر کو جو ہے اس کی سہولت کاری کا، تو بابا آپ اپنے آلریڈی کی جان چھوڑے، ان کے ساتھ جائیں، اپنے وہ آپ بھی اپنے آخری قطرے تک اس کے ساتھ کھڑے ہو جائے، خون تک خون پتہ چلے. یہ کیا ہے یہاں پہ بیٹھ کے آپ ان کی ایکسٹرا جا کے سہولت کاری کرتے ہو، ماورائے آئین سہولت کاری کرتے ہو، جس کا آج تک کسی آئین کے اندر آپ نے کبھی سنا ہو کہ یار ایک ملزم
मुजरिम है, एक मुजरिम है, उसको रिमांड हो गया और रिमांड से बंदियाल घड़ियाल रिमांड के को, दौरान किसी को भी रिहाई नहीं मिली आज तो तक, शायद नहीं मिली होगी। इसको क्यों मिल गई? घड़ियाल पीछे, बंदियाल घड़ियाल पीछे कर रहा है, वही हाँ, पहले हम करें, घड़ी को रोक रहे हैं, घड़ी को रोक रहे हैं, पीछे वरना करो जी, रिवर्स ये करो। कैसे? बात यह है कि वो चीजें सामने आई और आज यही गम व गुस्सा जो है ना उन वर्कर्स में था कि भाई ये इसने तो हद ही कर दी है ना। एक चीज होती है कि वो लिमिट आपने होती तो है। ठीक किया था, इंसाफ माँ बहन की खातिर इंसाफ की माँ बहन हो रही है। बिल्कुल बिल्कुल, यही तो हो रहा है ना। अब वही उसी इंसाफ यानी कि उसी सुप्रीम कोर्ट में आइन और कानून की हुक्मरानी के लिए मुल्ला फजल रहमान ने कॉल दी हुई थी कि बाबा ये इदारा हमारा है, ऐसा ही है। बंदियाल या उसकी सासू माँ इनका का नहीं किबला है, दुरुस्त करना इनका था। किबला दुरुस्त करना था। और किसी हद तक जो आपने सवाल पूछा कि 23 मई तक क्या होगा सूरत हाल, अब मैं उस पर आता हूँ। बंदियाल ने अपने तौर पे ना एक पत्ता खेला है कि मामला थोड़ा सा कूल डाउन हो जाए। भाई ये लोग बैठे हैं और क्योंकि उनका ये था कि जब तक सूरत हाल क्लियर नहीं होती, ये इनका तो 5-6 दिन का बैठने का था और बंदियाल का भी यही था कि मैं आज जो है ना वो नोटिस कर दूंगा, ये कर दूंगा, वो इमरान वजीर आज़म को खिलाफ तो ही नहीं अदालत, और ये सारी चीज़ें तयशुदा हो चुकी थी। लेकिन उसका असर क्या पड़ा, इसने कहा कि ये पता नहीं गर्मी भी है, चीज़ें भी हैं, ये पता नहीं कब तक बैठे, तो उन्होंने इस वजह से लंबी तारीख कर दी। वरना यही वो शख्स है कहता है आज तो वजीर आजम को उड़ा देना था, वरना इमरान तो यही था। वरना यही शख्स है कहता है जी आधा घंटा है, घंटा है, ये हाँ, कर लो, वो कर 72 लो, घंटे ठीक है, है ना, 3 दिन है, 3 2 दिन दिन है, ठीक है ना। तो आज वो अगले 1.5 मंगल घंटा है, तक, इमरान खान हाँ, को लाओ। आज वो अगले मंगल तक चला गया, 23 तक। तो हाँ। उसने कहा कि ये लोग चले ये जाए, पता खेला है, पता खेला है बेसिकली, उसने पता खेला है। लेकिन ये भी नहीं छोड़ेंगे। अच्छा ये वो पता खेला है। अभी पार्लियामेंट ने भी आज जो तारीख मंजूर की है, रेफरेंस भी तैयार हो रहा अच्छा मौलाना साहब ने वो कह भी दिया है कि अब अगर ये बाज ना आया तो अपने वर्कर्स को कहा है कि आप इससे ज्यादा लोग लेके है। आना और फिर और हम इनसे मौलाना ने पूछेंगे। आखिर में ये भी कहा है कि अदालत का वकार बहाल करने के लिए 2-4 जजेस की कुर्बानी देने में कोई हर्ज नहीं है। अब वो कुर्बानी देनी पड़ेगी। और देखें बात ये है कि हर चीज कुर्बानी मांगती है अदा, हाँ, ठीक है ना। हमारे लीडरों ने तो अदालत को आजादी के लिए कुर्बानी कुर्बानी देनी पड़ेगी। चलें, बहुत लेकिन ऐसी शुक्रिया। सूरत हाल में ना एक मामला है, जब बंदियाल आइन से इनहराफ कर रहा है, जब बंदियाल अपने हलफ से इनहराफ कर रहा है, जब बंदियाल सुप्रीम कोर्ट की रिवायात से इनहराफ कर रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट के जो दूसरे जज खामोश तमाशाई बने हुए हैं ना, वो क्यों खामोश तमाशाई बने हुए हैं? उनको चाहिए कि वो अपना, जब अवाम रोडों पे निकल आई, जब पार्लियामान सामने सीधा होके अब खड़ा तो हो गया, जजों को जाना चाहिए चीफ जस्टिस के पास कि भाई अब ये देखें पब्लिक निकली है, पब्लिक निकली है। अब वो जो दूसरे जज हैं जो इंडिपेंडेंट जजेस हैं, लाइक माइंडेड तो नहीं, जो इंडिपेंडेंट हाँ। जजेस हैं, उनको भी आप अपना हक अदा बिल्कुल करना ऐसा चाहिए। ही है, वो भी सही ऐसे है, सही है। खामोश बैठ के तो वो बराबर के कसूरवार सा हो चलें, रहे हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया तैयब बलोच। व्यूअर्स, तैयब बलोच के साथ डिस्कशन आपने सुनी, उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।